जी नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं और छोटा अमल अजीम सवाब आपके साथ जो है कुरान पाक की अगली सूरतों के बारे में आपको बताते हैं और एक छोटा सा इसमें आज़म भी बताएंगे किसके लिए कि आपकी दुआ कबूल नहीं होती है। तो बहुत ही छोटा सा अमल है। वैसे तो आप अगर आइम्मा तहरीन अलैहिमुस्सलाम का वास्ता दे के दुआ मांगें तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि आपकी दुआ कबूल ना हो। तो बहन हमारी एक ऐसी है कि जो बार बार फ़ोन करके कहती है मेरी दुआ कबूल नहीं होती। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कोई ना कोई नाज़िम मसलियत ही होती है कि दुआ कबूल नहीं होती, लेकिन आप पूरे यकीन और ईमान के साथ दुआ मांगा करें। और फिर वो हदीस हम सभी जानते हैं ना कि दो चीज़ें अगर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास पेश करें, यानी कि एक आप दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उसके बाद दूसरी आप दुआ मांगे, तो एक चीज़ तो ज़रूर कबूल होगी, या तो आपकी दुआ कबूल होगी या आपका दुरूद कबूल होगा। अगर आपका दुरूद भी कबूल हो गया तो आपका बेड़ा पार है। तो इस यकीन के साथ, उम्मीद के साथ कि बेशक वो दुआओं को सुनने वाला और ये फरमाता है कि मुझसे दुआ मांगो मैं ही तुम्हारी दुआओं को कबूल करता हूँ। तो इस यकीन और ईमान के साथ कि अगर दुआ कबूल नहीं हो रही है तो रब्बुल इज़्ज़त की कोई मसलियत है जो हम नहीं जानते, लेकिन उसके बावजूद पूछा गया है तो ज़रूर बताएंगे, लेकिन इन आयतों की, इन सूरतों की फ़ज़ाइल के बाद। आज नंबर है सूरा नंबर 72, सूरा 72, पारा नंबर 29, सूरा जिन का। सूरह जिन के बारे में आपके साथ पहले भी शेयर कर चुके हैं कि जिन्नात का असर या जादू टोना जो भी है उससे बचना है तो सूरह जिन की तिलावत करनी है। किस तरह से तिलावत करनी है वो हदीस के थ्रू आपको बताते हैं कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, नसीम बहिश्त में भी है, सवाबुल अमाल में भी है, तफसीर साफ़ी में है भी है, बहरुल अनवार में भी है। आप फरमाते हैं कि जो सूरह जिन की अपनी ज़िंदगी में कसरत से तिलावत करता है, जो सूरह जिन की अपनी ज़िंदगी में कसरत से तिलावत करता है तो वो जिन्नात और उनके जादू व मकरो फरेब से महफूज रहेगा। नाज़रीन, सूरह जिन की अगर आप तिलावत करेंगे तो वो जिन्नात और उनके जादू व मकरो फरेब से महफूज रहेगा। जिन्नात का असर नहीं होगा, उनके जादू व मकरो फरेब का असर नहीं होगा अगर तो आप सूरह जिन की अपनी ज़िंदगी में कसरत से तिलावत करते हैं, फरमा रहे हैं इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। उसके बाद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरह की तिलावत करेगा, सूरह जिन की तिलावत करेगा, उसे गुलाम आज़ाद करने का सवाब भी मिलेगा और वो जिनों से महफूज रहेगा। उसके बाद रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरह की तिलावत करेगा उसे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करने वाले और तकज़ीब करने वाले तमाम शैतानों की तादाद के बराबर सवाब मिलेगा। और फिर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो सूरह जिन की अपनी ज़िंदगी में कसरत से तिलावत करता है तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा होगा और कहेगा, परवरदिगार मुझे हज़रत मोहम्मद की हमराही के अलावा किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो नाजरीन, इस सूरा में आप देख रहे हैं कि ना सिर्फ आप जिन्नात के मकरो फरेब, उनके जादू टोने से महफूज रहेंगे, बल्कि आपको हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमराही भी नसीब होगी। तो ज़रूर सूरह जिन की तिलावत किया करें अपनी ज़िंदगी में। आगे बढ़ते हैं, सूरह नंबर 73, सूरह मुज़म्मिल के बारे में आपको बताते हैं। सूरह नंबर 73 कुरान पाक की सूरह मुज़म्मिल है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो नमाज इशा या आखिर शब में, जो नमाज इशा या आखिर शब में सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता है तो शब व रोज़ सूरह मुज़म्मिल के हमरा उसकी गवाही देंगे, यानी कि शब व रोज़ सूरह मुज़म्मिल के हमरा उस चीज़ की गवाही देंगे और खुदावंद मुताल उसे पाको पाकीज़ा ज़िंदगी और मौत अता करेगा। सुभान अल्लाह, ना कि ज़िंदगी पाको पाकीज़ा होगी बल्कि मौत भी पाको पाकीज़ा होगी कि अगर आप सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करेंगे। उसके बाद हज़रत सरदार अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता है या इस सूरह की तिलावत करने वाले का अजर ऐसा है जैसे जिनों और शैतानों की तादाद के बराबर गुलाम आज़ाद करने वाले शख्स के लिए है। और फिर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी इरशाद फरमाते हैं कि जो बाकायदगी से सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता रहेगा वो ख्वाब में हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करेगा और फिर जो दिल चाहे उनसे मांग ले।
सुभान अल्लाह। नाजरीन, ये जो हदीस मैंने अभी शेयर की है ये कोई मामूली हदीस नहीं है। तफसीर बुरहान जिल्द 8 में ये मौजूद है, सफ़ा 142 में, कि सरकार दो जहां रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बाकायदगी से सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता रहेगा, अगर आप सूरह मुज़म्मिल की बाकायदगी से तिलावत करेंगे तो वो ख्वाब में रहमतुल आलमीन की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करेगा और फिर जो दिल चाहे उनसे मांग ले। तो नाज़रीन, सूरह मुज़म्मिल की आप जो है अपने रूटीन में नमाज के बाद, इशा के बाद तिलावत करा करें। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, कम टाइम लगता है। और फिर अगर आप ख्वाब में रहमतुल आलमीन को देखेंगे और जो दिल चाहे मांग लेंगे तो फिर वो आपको ज़रूर मिलेगा। और उसके बाद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जो शख्स भी सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करेगा उससे दुनिया और आखिरत की सख्तियाँ उठा ली गईं। यानी कि अगर आप तिलावत करेंगे तो आपसे दुनिया और आखिरत दोनों की सख्तियाँ उठा ली जाएंगी। दुनिया में भी आपको कोई परेशानी नहीं होगी और आखिरत में भी आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो सूरह मुज़म्मिल वो सूरा है कि जो आपको दुनिया में भी बहुत से फ़वाइद दे रही है, आखिरत में भी दे रही है। तो इसकी तिलावत को आप ज़रूर अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। उसके बाद सूरा नंबर 74 सूरह मुदस्सिर के बारे में हम आपको बयान करते हैं कि सूरह मुदस्सिर के बारे में हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो वाजिब नमाज में सूरह मुदस्सिर पढ़ेगा तो ये खुदा के ज़िम्मे है कि उसे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा इसी मुकाम पर रखे कि जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और इंशाअल्लाह वो दुनियावी ज़िंदगी में किसी मुश्किल में गिरफ्तार ना होगा। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, बहुत ही खूबसूरत हदीस है इमाम मोहम्मद बाकिर की सूरह मुदस्सिर को लेकर कि जब आप इसको वाजिब नमाजों में आप इसकी तिलावत करेंगे तो ये परवरदिगार आलम के ज़िम्मे है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के हमरा आप होंगे उस मुकाम पर कि जिस मुकाम पर वो मौजूद हैं। ये कोई छोटी बात नहीं है। और फिर आप ये फरमाते हैं कि वो दुनियावी ज़िंदगी में किसी मुश्किल में गिरफ्तार ना होगा। वैसे तो हम देखें अब तक हम जितनी सूरतों के फ़ज़ाइल आपके साथ बयान कर चुके हैं, कुरान पाक में हर चीज़ हमारे लिए मौजूद है। दुनिया की मुश्किलें हमेशा हम आपको ये बताते हैं, आपको आखिरत में भी मिल रहा है, कब्र में भी मिल रहा है और दुनिया में भी मिल रहा है। हर जगह आपको कुछ ना कुछ कुरान पाक की तिलावत करने से, और बेशक जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमा दिया कि ख़जाने हैं, तो हमारे लिए ये बहुत ही खूबसूरत ख़जाने हैं। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जो इस सूरा की तिलावत करेगा उसे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक और तकज़ीब करने वालों की तादाद के 10 बराबर सवाब मिलेगा। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी इरशाद फरमाते हैं कि जो बाकायदगी से इस सूरा की तिलावत करे और आखिर में हिफ्ज़ कुरान की दुआ मांगे, कि जो बाकायदगी से इस सूरा की तिलावत करे और आखिर में हिफ्ज़ कुरान की दुआ मांगे, यानी कि सूरह मुदस्सिर की तिलावत करे, तो मरने से पहले अल्लाह उसके दिल को वसत देगा और वो कुरान मजीद हिफ्ज़ कर लेगा। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, इतना असर है इस दुआ में। सूरह मुज़म्मिल में सूरह मुदस्सिर की बात हम कर रहे हैं, तो ज़रूर इसकी तिलावत करें। आगे बढ़ते हैं सूरा नंबर 75 सूरह क़यामत के बारे में आपको बताते हैं कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो सूरह क़यामत को बाकायदगी से पढ़ता रहे और उस पर अमल करता रहे, खुदा उसे खूबसूरत शक्ल के साथ हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमराही में कब्र से निकालेगा और उसे खुशखबरी और बशारत दी जाएगी और वो हंसते हुए पुल सिरात और मीज़ान से गुजरेगा। सुभान अल्लाह। के अगर आप सूरह क़यामत की तिलावत करेंगे तो फिर आप खुश शक्ल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमराही में कब्र से निकलेंगे और फिर ये बशारत और खुशखबरी दी जाएगी कि वो हंसते हुए पुल सिरात और मीज़ान से गुजरेगा। हज़रत ख़त्मी मर्तबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरा की तिलावत करेगा, कि यानी कि सूरह क़यामत की तिलावत करेगा, तो मैं और जिब्राईल अलैहिस्सलाम क़यामत वाले दिन गवाही देंगे कि इसका क़यामत पर पक्का यकीन था, और जब वो कब्र से निकलेगा तो इसका चेहरा दूसरे लोगों के निस्बत दरख्शां होगा और इर्द गिर्द के लोगों को मुनव्वर कर देगा। सुभान अल्लाह। कि ये फ़ज़ाइल हैं सूरह क़यामत के कि रहमतुल आलमीन, छोटी हदीस नहीं है नाज़रीन, रहमतुल आलमीन ये फरमा रहे हैं कि मैं और जिब्राईल अलैहिस्सलाम क़यामत वाले दिन गवाही देंगे, और जब कब्र से निकलेंगे तो इसका चेहरा इतना मुनव्वर होगा कि आसपास के तमाम लोगों को जो है वो रोशन कर देगा। और फिर हज़रत रहमतुल आलमीन सरकार दो जहां रसूल खुदा
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जो बाकायदगी से इसकी तिलावत करेगा, यानी कि सूरह क़यामत की अगर आप बाकायदगी से तिलावत करेंगे तो इसका रिस्क वसी होगा, वो गुनाहों से महफूज रहेगा और लोगों के दरमियान महबूब होगा। आपके रिस्क में इजाफा होगा, आप गुनाहों से महफूज रहेंगे और लोगों के दरमियान महबूब होंगे सूरह क़यामत की तिलावत करने से। नाज़रीन, कुरान पाक की सूरतों में आज इतना ही, इंशाअल्लाह कल फिर आगे बढ़ेंगे। और अब वो बताते हैं कि रिवायत में है कि अगर कोई हर रात 10 मरतबा, रात को भले सोने से पहले पढ़ लें या रात में किसी भी वक्त पढ़ लें, 10 मरतबा या बाकियो पढ़े तो उसके अमाल खुदा की बारगाह में कबूल हो जाएंगे और उसकी तमाम दुआएं भी कबूल होंगी। ना सिर्फ आपकी दुआएं कबूल होंगी बल्कि आपके अमाल भी कबूल हो जाएंगे। तो रिवायत में है कि अगर कोई हर रात 10 मरतबा या बाकियो पढ़े तो उसके अमाल खुदा की बारगाह में कबूल हो जाएंगे और उसकी तमाम दुआएं भी कबूल होंगी। आज के लिए इतना ही, बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब, सुनते हैं ताज़ा तरीन खबरें। जी बहुत शुक्रिया सिस्टर नाज़रीन। ताज़ा तरीन खबरों में एक तो अफसोसनाक खबर कराची में शिया किलिंग से मुतालिक आपको बताना चाहूँगा। नॉर्थ कराची में मस्जिद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ट्रस्टी हसन जवाद को लश्कर जंगवी के दहशतगर्दों की फायरिंग से शहीद कर दिया गया है। और इसी तरह कराची में दीगर वारदातों में 12 अफराद के कत्ल होने का भी बताया गया है। तो कराची के हालात, टारगेटेड ऑपरेशन और ये तमाम सिलसिला वहाँ पे जारी था, लेकिन साथ ही साथ जो शिया किलिंग है उसमें किसी किस्म की रोक रकावट नहीं देखी जा रही और जो भी अहम तरीन अफराद हैं वो टारगेट किलिंग का निशाना बनाए जा रहे हैं। इनमें जैसे आज की खबर है कि नॉर्थ कराची में मस्जिद आले मोहम्मद के ट्रस्टी हसन जवाद को शहीद कर दिया गया है। तो हुकूमत सिंध और हुकूमत पाकिस्तान इससे मुतालिक क्या इक़दाम कर रही है, और बहुत सी गिरफ़्तारियों की इतलात तो ज़रूर मिलती है, लेकिन एक दिन का बस हमें इंतज़ार है कि जब वो गिरफ़्तार शुदगान और वो मुजरमान एक दिन अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचेंगे, उनको भी करारवा की सज़ा दी जाएगी, उनको फांसियाँ दी जाएंगी, उनको उम्र कैद की सज़ा मिलेगी, तो तब कहीं जाके ये सिलसिला रुक जाएगा। वरना जब तक हम इस तरह की गिरफ़्तारियाँ करते रहेंगे, बहुत से अहम तरीन अफराद जो हैं उन पर भी हमले हो चुके हैं, उनको इस दुनिया से फारिग कर दिया गया है और बहुत से ऐसे अफराद जो हैं अब भी दहशत गर्दों के हिट लिस्ट पर हैं। तो अब हुकूमत को भी चाहिए, जो अपने टारगेटेड ऑपरेशन की वजह से कह रही है कि बहुत ही अच्छे हम नताइज हासिल कर रहे हैं, लेकिन नताइज के बाद या चंद दिन के जो गिरफ़्तारियाँ हैं, फ़िलहाल तो हमें नताइज भी नज़र नहीं आ रहे, जहाँ पर 12-15 अफराद जो है रोज़ाना शहीद हो रहे हैं, तो उसमें नताइज के आगे भी सवालिया निशान ज़रूर है। लेकिन जो गिरफ़्तारियाँ हमें दिखाई जाती हैं मीडिया का पेट भरने के लिए, वो तस्वीर दिखाई जाती है, तो फिर इस पर ज़रूर होना चाहिए कि उन तमाम गिरफ़्तारियों के बाद उन मुजरमों को भी वाकई सज़ा मिलनी चाहिए, तब कहीं जाके ये सिलसिला कहीं ना कहीं रुक सकता है। एक बात कायम अली शाह साहब ने कही थी कि जो सिंध से या ख़ास तौर पर कराची में जो ऑपरेशन जारी है, उसकी वजह से बहुत से जो टारगेट किलर्स हैं वो कराची छोड़ के अंदरूनी सिंध और पाकिस्तान भाग गए हैं, तो उनका वहाँ भी पीछा किया जाएगा। तो अल्लाह करे कि ये सलाहियत हमारी सिंध हुकूमत में हो कि वो पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी दहशतगर्द गए हों उनका पीछा करने में कामयाब हो। लेकिन क्या वापस जाने के, क्योंकि हर जगह हम तो वैसे तो देखते हैं कि आम जो शहरी हैं उनको तंग करने के लिए कि या डबल सवारी की जो खिलाफ वर्जी ना करने वालों को तो ज़रूर पकड़ दकड़ का शिकार किया जाता है, जगह जगह नाके और चुंगियाँ लगाई जाती हैं, लेकिन क्या जो इतने बड़े दहशतगर्द हैं, मुजरम हैं, वो इतनी आसानी से कराची से किस तरह बाहर निकल गए? तो ये भी हमारी जो एक इंतज़ामिया है उसकी आप कारकर्दगी के आगे देख सकते हैं कि किस तरह से लोग जो हैं या दहशतगर्द बहुत आसानी से आ सकते हैं। कंटेनर्स की बात हुई है कि असलहा कराची में आया है और फिर उसको इस्तेमाल किया गया है, हज़ारों अफराद इसमें शहीद हो चुके हैं। लेकिन वहाँ पर जो भी तैनात अफसरान होते हैं उनको भी ज़रूर अपनी ड्यूटी का सही मानों में ख्याल रखना होगा, और फिर जो लोग ऐसे ड्यूटी देते हैं उनकी जान के तहफ़्फ़ुज़ का भी एहतमाम इसी हुकूमत ने करना है, क्योंकि बहुत से अफसरान बेचारे सब कुछ करना चाहते हैं या जो कर चुके उनको भी वार्निंग्स मिलती हैं, उनको भी बहुत से ऐसे टारगेट किलिंग का निशाना भी बन चुके हैं हमारे सामने, बहुत से ऐसे अफसरान और बहुत से ऐसे जजेस जिनमें बाकर साहब जो है अभी पिछले दिनों उन पर हमला हुआ तो उनकी जान बची है। लेकिन जो दहशतगर्द हैं, जो सही काम करने वाले, ठीक काम करने वाले अफसरान हैं,
ان کے بھی ہمیشہ در پہ ہوتے ہیں. تو بہت سے ایسے عوامل یا بہت سے ایسے میدان ہیں حکومت کے لیے کہ ان کو ہر ایک ایشو پہ ہر میدان پہ نظر رکھنی ہے تاکہ جو عام شہری ہے یا جو صحیح سچا افسر ہے جو پاکستان کی اور مسلمانوں کی خدمت کرنا چاہتا ہے ان کی جان کی بھی وہ حفاظت کر سکے. ایک اگلی خبر ہے زلزلے سے متاثرین. جو پچھلے دنوں آوران میں زلزلہ آیا تو اس میں متاثرین کے لیے بہت سی امدادی سرگرمیاں جاری بھی ہیں، لیکن بدقسمتی سے بہت سے لوگ اب بھی کھلے میدانوں میں پڑے ہوئے ہیں. وہاں پر دورہ بھی کیا گیا بہت دنوں کے بعد گو کے، لیکن پھر بھی دورہ کیا گیا. میاں شہباز شریف صاحب وہاں پر گئے، چودھری نثار صاحب گئے اور ڈاکٹر مالک صاحب بھی بالآخر لندن سے وہاں پر پہنچے. لیکن حفاظتی جو بھی وہاں پر اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ بہت ہی کم ہے. ایک وجہ تو یہ ہے، اور دوسری وجہ جیسے آپ کو بتایا گیا کہ جو ہیلی کاپٹرز وہاں پر متاثرہ علاقوں میں پہنچنے کے لیے پروان یا وہ انہوں نے اڑان کی تھی تو ان کو بھی دہشت گردوں نے راکٹوں سے یا گولیوں سے نشانہ بنانے کی کوشش کی. اور اس کے علاوہ آج کے اخبار میں یہ خبر ہے کہ آوران شرپسندوں نے متاثرین زلزلہ کے لیے امدادی سامان کے 8 ٹرک جو ہیں وہ چھین لیے ہیں. تو اس پر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان دہشت گردوں اور ان کی سوچ کہ وہ جو متاثرین بیچارے بے یار و مددگار بیٹھے ہوئے ہیں ان کے وہ کتنے کہہ لیں کہ وہ اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں، یا وہ اپنے بلوچستان کے جو غریب اور نہتے عوام ہیں ان کے حقوق کو دلانے کے لیے کچھ اس قسم کی تنظیمیں آئی ہیں کہ وہ جی بلوچستان کو واپس ان کے حقوق دلائیں گی. لیکن جو ایک غریب کے منہ سے نوالا چھین رہا ہے، جو متاثرین کے چھتوں سے کچھ جو ایک ہلکا سا ایک سایہ یا ایک ٹینٹ جو ہے وہ بھی چھین رہا ہے، تو پھر اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ کسی کے بھی سگے نہیں ہیں، نہ ہی متاثرین کے، اور ان کو کہیں نہ کہیں سے امداد جو ملتی ہے تو پھر یہ اس طرح کے کارنامے سر انجام دیتے ہیں. پاکستان میں آئے دن اور خاص طور پر بلوچستان میں گیس پائپ لائن جو ہیں دھماکے سے اڑا دی جاتی ہیں، ٹرین جو ہیں پٹریاں جو ہیں وہ اڑا دی جاتی ہیں دھماکوں سے، یا بہت سے ایسے ٹرینوں پر بھی حملے ہوئے ہیں فلائنگ کوچز سے یا کوچز سے. غیر جو بلوچی افراد ہیں اور خاص طور پہ پنجاب سے جو لوگ جاتے ہیں وہاں پر، اور عید کے ایام میں پچھلے بار بھی کچھ ایسے لوگوں کو بسوں سے اتار کے شہید کر دیا گیا. تو ایسی وارداتیں ضرور ہوتی ہیں. تو ایسے لوگوں کو حکومت کیوں اتنا فری ہینڈ دیتی ہے، ان کے خلاف بھی آپریشن کیوں نہیں کیا جاتا؟ ایک تو یہ بھی الگ ہماری بحث جاری ہے کہ اب آپریشن کیا جائے گا کہ مذاکرات کیے جائیں گے. نواز شریف صاحب جو ہیں ایک اہم کام کرنے کے بعد جو ہے وہ اب بالآخر پاکستان پہنچنے والے ہیں. اس وقت وہ لندن میں تھے آخری خبریں آنے تک، اور اس کے بعد وہ پاکستان کے لیے روانہ ہوں گے. تو پھر یہ کہیں پتہ چلے گا کہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہوئی تھی، یہ طالبان کے ساتھ مذاکرات ہونے ہیں، ان کے دفتر بنانے ہیں، ان کو پروٹوکول دینا ہے، ان کو کیا کرنا ہے، گارڈ آف آنر دینا ہے. یہ تمام جو چیزیں ہیں ہمارے سامنے ہیں. اور جہاں پر پشاور میں آپ نے دیکھا کہ ایک چرچ پہ حملہ ہوا، اور اس کے بعد پھر قصہ خانی بازار میں بھی کل ایک دھماکہ ہوا جس میں 45 افراد جہاں بحق ہو گئے. اور اس دھماکے میں 200 کلو گرام بارود سے بھری کار میں ریموٹ کنٹرول دھماکے سے ہولناک تباہی ہوئی. 4 مارکیٹیں، 12 گاڑیاں تباہ ہوئیں، اور شادی کی دعوت دینے کے لیے آنے والے ایک ہی خاندان کے 18 افراد جو ہے وہ بھی اس حادثے میں شہید ہوئے ہیں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ایک ہی خاندان کے 18 افراد جب اس دنیا سے چلے گئے، اور وہ اگلے مہینے کسی شادی کی تیاری کے لیے وہ کسی دوسرے خاندان کے افراد کو دعوت دینے کے لیے اس بازار سے گزر رہے تھے کہ اس دھماکے میں وہ شہید ہوئے ہیں، اور شہید ہونے والوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. تو یہ جو دہشت گرد ہیں بازار، اور اب کس پر اب ہم بات کر سکتے ہیں کہ جو تبدیلی لانے والی ایک سوچ تھی یا ایک حکومت خیبر پختونخوا کی، وہ کتنا تبدیل کر پائی ہے. اور اہم ترین جو علاقے ہیں فاٹا اور اس طرح کے دور دراز جو علاقے ہیں وہ تو بات کی بات ہے، یا وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے، یہ صرف جو کنٹرول ہے فاٹا کا وہ وفاقی حکومت کے کنٹرول میں ہے. تو صوبائی حکومت کا جہاں جہاں بس چلنا چاہیے وہاں پر بھی بس نہیں چل رہا. اور پشاور جیسے کہ اہم شاہراہ پہ بھی یا اہم بازار میں بھی دھماکے ہوتے ہیں. سیکٹریٹ کے جو ملازمین ہیں ان کی بس میں دھماکہ ہو گیا. تو ایسا لگتا ہے کہ وہاں پر کوئی بھی چیکنگ کا کوئی نظام جو ہے وہ بالکل نہیں ہے. کل ایک بات بتائی جا رہی تھی کہ پشاور کو 4 زونز میں تبدیل کر دیا جائے گا تاکہ اس کی سیکیورٹی کا خاطر خواہ انتظام کیا جا سکے. لیکن یہ جتنے بھی زونز میں تبدیل کر دیا جائے، لیکن وہاں پر کچھ رکاوٹیں ڈالنے کے لیے یا دہشت گردوں کو روکنے کے لیے کچھ بہادر افسران کی بھی ضرورت ہے، اور صحیح طور پہ پلاننگ کی ضرورت ہے. جب افسران کو پتہ ہو
کہ چند دنوں کے بعد یہی جو دہشت گرد جن کے سامنے ہمیں بھیجا جا رہا ہے وہ ہمارے ہو سکتا ہے کوئی بہت بڑے لیڈر بن جائیں یا ان سے مذاکرات کے نام پہ ان کو بہت زیادہ پروٹوکول دینا پڑ جائے، تو یہ ایسے افسران جو ہیں وہ بھی اپنی نوکری کے دن پورے کرنے میں ہی اکتفا کرتے ہیں اور وہ اسی کو بہتر جانتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں جو ایک سٹانس ہونا چاہیے تھا خیبر پختونخوا حکومت کا اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کا، وہ بھی پچھلے دنوں ایک عجیب و غریب انہوں نے بیان دیا کہ طالبان کو دفاتر ان کو بنانے کی اجازت دینی چاہیے، جس پر پورے ملک میں ان کے اس بیان پر تنقید کی گئی۔ تو یہاں پر پشاور اور صوبہ خیبر پختونخوا جو ہے وہ خاص طور پہ جو دھماکہ کرنے والے افراد ہیں یا جو طالبان ہیں یا جو بھی دہشت گرد ہیں وہ ان کے نشانے پہ ہے، اور اب جو دیکھیں کہ کیا حکومت کرتی ہے اور اس پر اقدامات یا آپریشن جب تک ان کو اسی طرح سے نپٹا نہیں جائے گا تو کب تک ہم یہ مذاکرات کے نام پہ عام بیچارے شہریوں کو اسی طرح مرواتے رہیں گے۔ ایک گھر سے 18 افراد کا جنازہ اٹھنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس خاندان میں، اس گھر میں، اس شہر میں کیا سوگ کی کیفیت ہوگی۔ تو کاش عمران خان یا نواز شریف صاحب یا جو بھی ہمارے وہاں پر لیڈران ہیں وہ اس کا اعادہ کرے اور تھوڑا سا سوچے کہ ہم مل بیٹھ کے کچھ نہ کچھ اس انداز میں لائے عمل یا حکمت عملی بنائیں کہ اس پر جو بیچارے بے گناہ افراد ہیں ان کے اس طرح کی جو کلنگ ہو رہی ہے، دھماکوں میں روزانہ مارے جانے والے جو افراد ہیں، اس کا سلسلہ آہستہ آہستہ کم ہو، تب کہیں جا کے مذاکرات جو کامیاب ہوں گے۔ ایک طرف مذاکرات کی بات ہوتی ہے اور دوسری طرف کلنگ بھی جاری ہے، تو یہ کن سے مذاکرات ہوں گے جو اپنا کام بھی چھوڑنے کو تیار نہیں؟ تو ایسے لوگوں کے خلاف ضرور آپریشن ہونا ہی چاہیے۔ بااثر افراد کی میں نے بات کی تو ایک خبر آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ اڈیالہ جیل میں تاجی کھوکھر نامی قیدی کی تلاشی پر ڈی آئی جی جیل خانہ جات رانا عبدالرؤف 4 دن بعد ہی تبدیل کر دیے گئے۔ تو جیلوں میں آپ دیکھیں، مختلف جیلوں میں تو آپ نے دیکھا کہ بہت سے ایسے افراد وی آئی پی پرسنالٹیز بن کے رہتے ہیں، ان کے تمام نیٹ ورکس جیلوں میں رہ کے چل رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک اڈیالہ جیل میں ایک قیدی ہیں تاجی کھوکھر، ان کی تلاشی لینے پر ڈی آئی جی جیل خانہ جات کو 4 دن کے بعد ہی تبدیل کر دیا گیا، بجائے کہ ان کو جو بھی اس قیدی کے پاس سے ایسی چیزیں نکلی تھی اس پر اس کو مزید کوئی سخت سزا دی جاتی، اور اس پر الٹا جو ہے اسی افسر کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ کیا پیغام جائے گا ان وردی پہنے ہوئے افسران کو کہ پہلے تو جن کے پاس کوئی اپڈیٹڈ کوئی اسلحہ ہے ہی نہیں، جو دشمنوں کے پاس یا جو دہشت گردوں کے پاس آلات ہیں یا جو اسلحہ ہے وہ آپ دیکھیں، اور جو ہمارے پولیس اہلکار جو بیچارے کھڑے ہوتے ہیں یا ڈنڈے ہوتے ہیں یا وہ 1965 کی کوئی پرانی بندوق جو ہے وہ دے دی جاتی ہے، اس پر بھی ہو سکتا ہے وہ وقت آنے پہ وہ بھی نہ چلے۔ تو ایسے جب حالات یا ایسے جب خبریں جب ہمیں ملتی ہیں کہ کسی ایک پولیس آفیسر نے کوئی نیک کام کیا، اچھا کام کیا، ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے، تو اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ بجائے اسے شاباشی دی جائے اس کو اس محکمے اس سے ہلکے سے ہی تبدیل کر دیا گیا۔ تو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں جو دہشت گرد ہیں یا جو مجرمان ہیں ان کی پہنچ کتنی دور تک ہے، اور جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ کتنے بے بس ہیں، وہ ان کے ہاتھ کتنے بندھے ہوئے ہیں۔ تو ایسے حالات میں جب نیچے ان کے ماتحت لوگ ہیں یا جو کوئی نیا ڈی آئی جی آئے گا وہاں پہ، وہ کس قدر اپنا سٹیپ اٹھا پائے گا، یہ آپ بخوبی سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ جب تک جیل میں بیٹھے لوگوں کے اتنے پروٹوکول ہوں گے تو پھر باہر جو دہشت گرد ہیں ان کو تو ظاہر ہے سلام کر کے ہی گزرنا پڑے گا، یا ان سے جان خلاصی کے لیے ہمیں ضرور بھیک مانگنی پڑے گی، جس طرح سے ہماری اب سیاسی جماعتیں بھیک مانگ رہی ہیں مذاکرات کے نام پہ۔ لیکن جب تک آپریشن نہیں ہوگا، پاکستان دنیا کی 7ویں بڑی فوج ہے، ایٹمی طاقت ہے، سب صلاحیتیں پاکستانی افواج پاکستانی اداروں کے پاس ہیں، لیکن یہ جب تک دہشت گردوں سے بھیک مانگنے کا سلسلہ بند نہیں ہوگا تو اسی طرح کی یہ خبریں ہم اور آپ سنتے رہیں گے۔ جی یہ کچھ خبریں ہو گئی، اور ایک تصویر بھی آپ کو دکھائیں گے جو ایک اہم ترین تصویر آپ کہہ سکتے ہیں۔ اس طرح کی تصاویر آپ پہلے دیکھ چکے ہیں، لیکن یہ جو تازہ ترین تصویر جس پر ہم انڈیا، پاکستانی تمام میڈیا اس تصویر کے انتظار میں تھا، ناظرین لیجئے، وہ شاہکار آ گیا ہے منموہن سنگھ صاحب اور میاں نواز شریف صاحب کا بالآخر یہ تصویر اور فوٹو سیشن جس کا ایک انتظار ہوتا تھا کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا مذاکرات کے بعد، تو یہ فوٹو سیشن آپ دیکھ رہے ہیں۔ منموہن سنگھ صاحب اور میاں نواز شریف صاحب کل نیو یارک میں ملے، بہت سی باتیں ہوئیں کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، سر کریک، سیاچین، دہشت گردی، گھس بیٹھ، لائن آف کنٹرول، یہ تمام معاملات شاید حل ہوں گے۔ لیکن ایک تو یہ بات ہے کہ منموہن سنگھ صاحب کی یہ جو ملاقات کے لیے آمادگی ہے، ایک تو
ہمیں یہ ضرور بتا رہی ہے کہ پاکستان پہ تو ضرور امریکہ کا انفلوئنس ہمیشہ رہا ہے، لیکن اب انڈیا پر بھی امریکہ کا انفلوئنس ہمیشہ اب آہستہ آہستہ بڑھنے کو ہے۔ صدر اوباما صاحب سے منموہن سنگھ صاحب کی ملاقات ہوئی، اور انہی دنوں ایک سری نگر میں حملہ ہوا چھاؤنی پہ اور تھانے پہ، جس میں بہت سے افسران وہاں ان کے جاں بحق ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود انڈین پرائم منسٹر کی طرف سے یہ بیان آنا کہ پاکستان کے جو وزیر اعظم ان سے ملاقات وہ معطل نہیں کریں گے، یا جو مذاکرات ہونے والے ہیں وہ ڈیریل نہیں ہونے دیں گے، تو یہ ایک ایسا تگڑا بیان ہے جو بظاہر ایسا نہیں لگتا کہ یہ منموہن سنگھ صاحب نے خود اپنی ول سے دیا ہے، کیونکہ وہاں پہ جو آئندہ الیکشن آنے والے ہیں نریندر مودی صاحب اس حوالے سے بھرپور ایک انرجی اپنی بتا رہے ہیں کہ تمام جو کام ہے اور پاکستان کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف جو بھی ان کے اندر بھڑاس ہے، یہ جو گند ہے، وہ نکالنے میں کامیاب ہو رہے ہیں، اور بدقسمتی سے وہ اسی کو کیش بھی کرا رہے ہیں، بجائے کہ وہاں کے لوگ جو ہیں اس طرح کی جو کہہ لیں کہ زہر اگلنے والی چیزیں ہیں، بجائے اس پر مذمت کرنے کے لوگ ان کی ہاں میں ہاں بھی ملا رہے ہیں، اور میڈیا بھی ان کے ساتھ ملا ہے۔ اس کے باوجود پھر کانگریس کے پرائم منسٹر کا یہ آمادہ ہو جانا، اور سری نگر میں بھی ایک حملے کے باوجود آمادہ ہو جانا، تو یہ بالکل اب عیاں ہے کہ امریکہ بھی یہ چاہتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے جو مذاکرات ہیں وہ ضرور ہوں، اور اس پر انڈین پرائم منسٹر نے چلے ایک تصویر ضرور کھنچوا دی ہے پاکستانی میاں نواز شریف صاحب سے۔ اور اس کے بعد پھر کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا، یہ ہے کہ یہاں پہ بھی جو سرخی لگی ہے، نواز منموہن ملاقات، کنٹرول لائن پر جنگ بندی مؤثر بنانے پر اتفاق، باہمی تعلقات کی بحالی، دو طرفہ کشیدگی میں کمی، دو طرفہ تعلقات کی مضبوطی، سیاچن سر کریک تجارتی تعلقات کے فروغ اور دہشت گردی کے مسئلے پر بھی بات چیت۔ وزیر اعظم منموہن سنگھ صاحب نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی، اور نواز شریف صاحب نے انڈیا کے دورے کی دعوت قبول کر لی، اور ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئے، یہ کہا شیو شنکر مینن نے۔ اور یہ مذاکرات ہوئے، یہ کتنی بات ہوئی، پہلے تو دیکھیں مذاکرات میں کتنی جان تھی کہ ان دونوں سربراہان نے بعد میں کوئی پریس کانفرنس، جو عموماً ہوتا ہے جب بھی کوئی بڑے مذاکرات ہوتے ہیں تو دونوں سربراہان بعد میں پریس کانفرنس کرتے ہیں، ایک اعلامیہ جاری ہوتا ہے کہ یہ نکات ہم نے بات کیے۔ سیکرٹری خارجہ کے معیار کا ایک بندہ پریس کانفرنس کرتا ہے، انڈیا کی طرف سے بھی اور پاکستان کی طرف سے بھی، تو اس سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان مذاکرات میں یا اس کے اندر کتنی جان تھی۔ یہ صرف ایک تصویری سیشن تھا جو امریکہ نے بالآخر ایک بہت زیادہ پریشر ڈال کے دونوں ممالک کو مجبور کیا، ورنہ منموہن سنگھ صاحب کے بھی انڈیا میں بہت سے کام پینڈنگ پڑے ہیں، بہت سے کرنے کے کام پڑے ہیں، اور بہت سی باتوں کا اب انہیں جواب بھی دینا پڑے گا۔ اس حوالے سے بھی وہ انڈینز اور خاص طور پہ مودی صاحب ان کا انتظار کر رہے ہوں گے، اور ایک الگ بحث چھڑی ہے کہ کیوں پاکستان کے ساتھ اتنی دوستی کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اور نواز شریف صاحب کے لیے بھی پاکستانی منتظر ہیں، جہاں پر سرحد یہ خیبر پختونخوا میں یہ صورتحال ہے، کراچی میں کلنگ کا سلسلہ رکا نہیں ہے، امن و امان کی صورتحال ہے، مذاکرات طالبان سے ہونے ہیں نہیں ہونے وہ بھی اب ادھوری بات پڑی ہے، بلوچستان میں زلزلہ آیا ہے، اس کے حوالے سے بھی کوئی بات نہیں ہے کہ وہاں پر کتنا ہماری حکومت جو ہے رسائی متاثرین تک کر پائی ہے۔ تو دونوں جو ہمارے ممتاز رہنما ہیں ان کے اپنے اپنے کرنے کے کام بہت زیادہ تھے، لیکن اس تصویر کی خاطر تمام جو پاکستان اور انڈیا کے عوام ہے اس نے انتظار کیا کہ شاید ہمارے جو آنے جانے کا بندوبست ہے یا ہمارا جو ویزا نظام ہے، سسٹم ہے، کچھ آسان ہو جائے کہ ہمیں بعض امور میں بعض جگہوں پہ انڈین اور پاکستانی کو جب ایک دوسرے کے ہاں جانا ہوتا ہے، کوئی خوشی یا کسی کے بھی غم کے میں اگر شامل ہونا پڑتا ہے تو پھر اس کے لیے مہینوں انتظار کرنا پڑتا ہے، جگہ جگہ انکوائریز کرنا پڑتے ہیں، بلکہ اب تو انڈیا اور پاکستان میں جو بھی حصول ہے ویزے کا وہ ایک ناممکن کام بن چکا ہے۔ تو بجائے کہ ایسے کاموں کو آسان کرنے کے بس ہمارے وزرائے اعظم ملے ہیں اور ایک دوسرے کی ممالک کی دورے کی بھی دعوت انہوں نے قبول کی ہے، تو اس پر ہم اس تصویر کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں ملنا، اور اس حوالے سے کوئی آپٹمسٹک جو ہمیں ہونا چاہیے تھا یا ہو چکے تھے لوگ بہت سے کہ پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جائے گا، لیکن ایسی تصاویر منموہن سنگھ صاحب نے ماشاءاللہ یوسف رضا گیلانی صاحب سے بھی کھینچ چکے ہیں، پرویز مشرف صاحب کی ملاقات، نواز شریف اٹل بہاری واجپئی صاحب سے ملاقات، تو بہت سے ایسے لوگوں سے ملاقات ہو چکی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں جا کے جو انڈیا اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں ان کے آگے کوئی نہ کوئی دیوار کھڑی کر دیتا ہے۔ کہیں بھی کوئی دھماکہ ہوا، ممبئی کے حالات خراب ہوئے، ان کی پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا، تو آج جا کے پاکستان پہ ہی اس کا الزام لگا ہے، اور پاکستان جہاں خود 40,000 اس حوالے سے شہادتیں ہو چکی ہیں، جن میں پاکستان کے افواج کے افراد بھی شامل ہیں، سویلین افراد بھی شامل ہیں، تو پاکستان کہیں بھی اب دیکھیں کہ ہماری خارجہ پالیسی کے کیا کہنے
کہ سب سے زیادہ متاثرہ ملک پاکستان ہے اور سب سے زیادہ شک کی نگاہ بھی پاکستان پہ ہی رکھی جاتی ہے. تو پاکستان کا جو اپنا GHQ محفوظ نہیں ہے, پاکستان کی اپنی پارلیمنٹ محفوظ نہیں ہے کہ ایک سکندر نامی شخص جو ہے پارلیمنٹ کے سامنے, سپریم کورٹ کے سامنے گھنٹوں کھڑا ہو اور ہماری سیکیورٹی کا یہ حال ہے, تو وہاں پر ہم کس طرح سے یہ افورڈ کر سکتے ہیں, پاکستان کی افواج ان دنوں میں خاص طور پہ کس طرح افورڈ کر سکتی ہے کہ وہ کسی قسم کی اس گھس بیٹھ میں یا کس قسم کی تخریب کاری میں وہ اپنے آپ کو شامل کر لے. تو یہاں پر تھوڑا سا یہ کرنا ہوگا کہ انڈیا کے الیکشنز ہیں, اب الیکشن کا انتظار ہے, الیکشن جب گزر جائیں گے تو تب کہیں جا کے پتہ چلے گا کہ نئی حکومت کون سی آتی ہے اور پھر اس کا سٹانس کیا ہوتا ہے پاکستان کے معاملات کے لیے. ورنہ فی الحال جو ہے یہ کوئی اتنا بڑا ایک میں نہیں سمجھتا کہ جو سٹیپ ہے, شاید کہ آگے چل کے کچھ اس طرح کے بیانات آئیں, لیکن ان الیکشن کے حالات میں نریندر مودی صاحب کے ہوتے ہوئے کانگریس بھی کچھ نہ کچھ تگڑا سٹانس لینے چاہے گی, کیونکہ ان کو بھی وہیں سے ووٹ لینے ہیں جہاں سے نریندر مودی صاحب لے رہے ہیں. تو نریندر مودی صاحب جہاں ایک سٹانس بنائے ہوئے ہیں, ایک ہی طرف کا وہ الاپ راگ رہے ہیں, تو پھر اس حوالے سے کانگریس کو بھی تھوڑا سا اپنا تگڑا سٹانس دکھانا ہے اگر انہوں نے وہاں سے ووٹ لینے ہیں. تو یہ خبر تھی. ایک خبر اور ہمارے وزیر اعظم کی تو بات ہوگی, صدر حسن روحانی صاحب جو ایران کے صدر ہیں ان کی بھی کچھ بات چیت ہوئی صدر اوباما سے, تو ایرانیوں نے بھی اس کو ناپسندیدہ جانا ہے, اور وہاں جب صدر روحانی صاحب تہران میں پہنچے ہیں تو ان پر بھی ایک کسی اپوزیشن کے یا ان کے مخالف نے ان کی کار پر جوتا پھینکا ہے. تو ایرانیوں کو بھی یہ بات پسند یا اپنے صدر صاحب کی یہ بات پسند نہیں آئی کہ آپ سن 79 کے بعد امریکی کسی صدر سے ان کی ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے, ان کے ایران کے وزیر خارجہ اور امریکی وزیر خارجہ کی بھی ملاقات ہوئی ہے. تو ایسے مذاکرات جو ایران کے لوگوں کے لیے بھی یا خاص طور پہ ان کے صدر کے لیے بھی کچھ اچھے ثابت نہیں ہوئے, تو وہاں پر بھی ان کی کوئی خاطر خواہ خوش آمدید نہیں کہا گیا صدر روحانی صاحب کو بھی وہاں کی عوام کی طرف سے. تو یہ خبریں تھیں ناظرین, اور دنیا کی خبروں کے بعد ہم دوبارہ واپس چلتے ہیں جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے. چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے, آج بعض روایات میں شہادت امام علی رضا علیہ السلام ہے, 23 ذی-القعدہ ہے, اور بعض روایات میں آپ کی شہادت کا دن 28 صفر بھی ہے. تو ہم نے کس طرح سے اپنی زندگی کو سنوارنا ہے آپ کے اصولوں کو اپنا کر, اور کس طرح سے اپنے جو خامیاں ہیں, جو برائیاں ہیں, جو کمیاں ہیں, جس طرح سے ہم انتشار کا شکار ہیں, اپنے حقوق کی تو بات کرتے ہیں, لیکن باہر چل کے ہم کس طرح سے اپنے وطن کے حقوق کے لیے لڑ سکتے ہیں, ایک بحیثیت قوم جو ہے وہ اپنے آپ کو متحد کر سکتے ہیں. سب چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں یہاں پہ, لیکن بس بدنصیبی ہے کہ ہم اس پر عمل نہیں کرتے. تمام جو پہلے سیگمنٹ گزرے ہیں اور شہادت امام علی رضا علیہ السلام کی مناسبت پر آپ تعزیت بھی پیش کر سکتے ہیں اس چھوٹی سی بریک کے بعد.